बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। डॉक्टर साहब, आपने कई बातें की तो मैं सबके सामने शायद हमारे बाहर लोगों को ना समझ आए, लेकिन मैं चाहता हूँ पाकिस्तानियों को समझ आ जाइए इस बात का। देखिए, हम नमाज जब पढ़ते हैं तो हम अल्लाह से सिर्फ एक चीज़ मांगते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी। हम मंजिल नहीं मांगते, हम रास्ता मांगते हैं, क्योंकि मंजिल पे अल्लाह पहुँचाता है। जो अभी आपने बात की, ये हमें बड़ी गलत फहमी होती है, ये तकब्बर होता है कि मैंने बड़ा कोई काम किया या मैं जीत गया या मैंने कोई यूनिवर्सिटी बनाई। इंसान कोशिश करता है, अल्लाह ने इंसान के हाथ में कोशिश रखी है, कामयाबी तो वो देता है। तो ये जो आपने अभी बड़ी अच्छी बातें की कि हमारा जो बेसिकली आपने ये कहा कि वो जो रास्ता है पाकिस्तान को, उस रास्ते पे चलना चाहिए जिस पे पाकिस्तान को एक अज़ीम कौम बनाएगा। हम वो रास्ता ढूंढ रहे हैं, वो रास्ता जो कि कायदे आज़म जिसकी बात करते थे, जो अल्लामा इकबाल जिसकी ख्वाब देखते रहे, वो जो रास्ता था, उस रास्ते से हम बड़ी दूर निकल गए। और उसकी एक बहुत बड़ी वजह है कि हमें एक बड़ी जल्दी 15-20 साल के बाद एक डिपेंडेंसी सिंड्रोम आ गया कि हमें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस चला गया। हमें एक कलोनियलिज्म का जो एक बहुत कलोनियलिज्म तो है ही तबाही एक कौम के लिए, क्योंकि उनके अंदर सेल्फ वर्थ कॉन्फिडेंस ख़त्म कर देती है। लेकिन जो उन्होंने हमें डिपेंडेंसी सिंड्रोम पे लगा दिया कि हम एक ग़ुलाम ज़हनियत के लोग हैं, जो भी तरक्की करती है तो वो मगरब करती है और हम उनकी बस उसे सीखते हैं, यानी हम अच्छे ग़ुलाम बन जाए। मैं जब पहली दफ़ा, मैं सिर्फ आपको ये माइंडसेट की बात बताना चाहता हूँ कि मैं जब पहली दफ़ा इंग्लैंड क्रिकेट खेलने गया पाकिस्तान टीम के साथ, तो मेरे सीनियर प्लेयर्स जो थे, मैं तो 18 साल का था, मैं बड़ी ख्वाब लेके गया हुआ, तो मेरे सीनियर प्लेयर्स ने मुझे कहा कि अगर हम अंग्रेज़ से इज्जत से हार जाएं तो यही हमारी कामयाबी है। यानी वो इतना एक कॉम्प्लेक्स था कि हम उनसे जीत ही नहीं सकते। यही माइंडसेट है हर जगह पे। क्यों नहीं हम अपने साइंटिस्ट प्रोड्यूस करते? क्यों नहीं हम अपनी चीज़ें ईजाद करते? क्यों नहीं हम किसी फील्ड में अपने पेटेंट्स लगाते? जिस तरह ये माइक्रोसॉफ्ट है या ये फेसबुक है, ये इनकी मैं वर्थ देख रहा हूँ, हमारा सारा बजट साल का 40-50 अरब डॉलर होगा, 60 अरब डॉलर होगा। उसकी एक कंपनी की वर्थ 2000 अरब डॉलर है, क्योंकि जो आपने बात की कि वो टेक्नोलॉजी इनोवेशन उस तरफ निकल गए हैं और हम एक बस जो वहाँ से हमें चीज़ आती है, हम कॉपीज़ बन गए हैं, हम कॉपी करते हैं। तो ये जो ख्वाब थी आपने डॉक्टर साहब, मुझे बहुत पहले मैं अभी हमें गवर्नमेंट नहीं मिली थी केपी में, तब से आप वो बात करते थे कि यहाँ हमें सेटअप करनी है जॉइंट कोलैबोरेशन से बाहर 8 या 9 यूनिवर्सिटीज़ क्वालिटी की। मुझे याद है ये भी आप कहते थे, और आपने फिर ठीक कहा कि फिर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आ गई और फिर कहते हैं द रेस्ट इज़ हिस्ट्री। तो अब है टाइम कि हम उसी रास्ते पे जाएं जिस रास्ते पे पाकिस्तान को आते साथ ही जाना चाहिए था जब हमारा मुल्क बना। और बदकिस्मती से हमारे जो कायदे आज़म थे वो ज़्यादा देर ज़िंदा ना रह सके, क्योंकि मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है जो उनकी सोच थी, उन्होंने हमें उस रास्ते पर लगा देना था। वो रास्ता है अब कि पाकिस्तान अब अपना रास्ता बनाए, हम अपने ज़हनों को आज़ाद करें कि हम कोई अच्छे ग़ुलाम नहीं बनना चाहते, हम इजाद करना चाहते हैं, हम नया रास्ता ढूंढना चाहते हैं, अपना रास्ता। और वो आएगा साइंस और टेक्नोलॉजी से, नॉलेज इकोनॉमी से, वो तालीम से आएगा। हमारी दो बड़ी एडवांटेजेस हैं। एक कि हमारा दुनिया में सेकंड यंगेस्ट पॉपुलेशन है, एक यंग आबादी है। दूसरा, हमारे पास बड़ा टैलेंट है। जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि जब आप देखते हैं हमारे ओ लेवल्स और ए लेवल्स में बच्चों की परफॉर्मेंस, तो उस दुनिया में कम्पीट करते हैं। उसी तरह अमेरिका में मैं देख रहा था कि जो पाकिस्तानी अमेरिकन पॉपुलेशन है, वो टॉप 3-4 एकेडमिकली जो टॉप पे जो एथनिक माइनॉरिटीज़ हैं,
ان کے ٹاپ کے اوپر پاکستانی 3-4 ان ایتھنک مائنورٹیز میں سے. تو اس کے لیے یہ ایک بہت بڑا سٹارٹ ہے آج. یہ جو فو ہوک شلے، اس کو ذرا لوگوں کو یوز ٹو ہونا پڑے گا، فو ہوک شلے، لیکن یہ بڑی ٹاپ ان کی انجینئرنگ یونیورسٹیز ہیں، انسٹیٹیوٹس ہیں آسٹریا میں. ان کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ، اور ہمیں بہت بڑی ایڈوانٹیج ہے کہ چائنا کے ساتھ ہم سی پیک میں بالکل اب سیکنڈ فیزز میں جانے لگے. پہلے تو کنیکٹیوٹی تھی، سڑکیں تھیں اور پاور اسٹیشنز تھے. اب ہم اس کو اسپیشل اکنامک زونز، وہ جو بھی ابھی ہم نے رشکی میں جو بھی کے پی میں شروع کی ہے، تو وہ شروعات ہے. تو اب انڈسٹری کے اندر بھی ان کی انڈسٹریل ریلوکیشن، ٹیکنیکل ہیلپ، وہ بھی ہمیں چاہیے ہوگی. لیکن سب سے زیادہ ہمیں ادھر ان کی مدد چاہیے. جو نئی ٹیکنالوجیز ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، بگ ڈیٹا، یہ نئی چیزیں آ رہی ہیں دنیا میں، اس کے اندر ہمیں ان کی مدد چاہیے. اور یہاں جو کولیبریشن کیا ان کے ساتھ 5 چائنیز یونیورسٹیز اور 3 آسٹرین. یہ آسٹریا دنیا میں مانے جاتا ہے انجینئرنگ کے اندر، اور چائنا ساری ان ٹیکنالوجیز پہ اوپر جا رہا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی، ایک پاکستان کے لیے، پختونخوا کے لیے نہیں، یہ ہری پور کے لیے نہیں، یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن ہے. ڈاکٹر صاحب، میری آپ یہ ٹھیک کہتے ہیں کہ ہمارا یہ جو 2 سال گزرے ہیں جب سے ہماری گورنمنٹ پاور میں آئی، تو اتنا توجہ ہم تعلیم پہ نہیں دے سکے، کیونکہ ایک سروائیول کی گیم تھی. ایک ہم اپنی اکانومی سٹیبلائز کر رہے تھے. پہلا سال تو وہی گزر گیا اپنی اکانومی کو سٹیبلائز کرنے میں. دوسرا سال شروع ہونے لگا تو یہ کووڈ آ گئی. اللہ کا شکر ہے کہ ہم وہ ملک ہیں جو کہ سب سے بہتر یہ جو کرونا کی وائرس کے مشکل وقت سے نکلے ہیں. اور اب جو میری کوشش یہ ہے کہ ہم نے اب ایک قوم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جدھر سے بھی ہمیں پیسہ بچے ہم نے وہ تعلیم کے اوپر ڈالنا ہے. اور میری جو سب سے پہلا اب یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک ہے ایسٹ ریکوری یونٹ، یعنی جو بھی ہم کرپٹ لوگوں کی پیسہ ریکور کرتے ہیں، میں سوچ رہا ہوں کہ قانون پاس کر کے وہ سارا جو پیسہ ہے وہ سب تعلیم کی طرف ڈائریکٹ کر دیں. کیونکہ جتنا ہم تعلیم میں انویسٹ کریں گے اتنا ہی ہمارے بچوں کی فیوچر اور ملک کی فیوچر بہتر ہو جائے گی. یہ بڑی آپ نے اچھی ایڈوانٹیج دی، ایگزامپل دی سنگاپور کی، کہ سنگاپور کے 50 لاکھ ہوں گے، 60 لاکھ لوگ ہوں گے سارے، ہم 22 کروڑ لوگ ہیں، اور وہ 330 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ کرتے ہیں اور ہم 25 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ کرتے ہیں. اور یہ شو کرتا ہے کیونکہ انہوں نے بڑی ان کے لیڈر لی کوان یو نے ڈائریکشن دیا سنگاپور کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی طرف. اور جس طرح مہاتر محمد نے، انہوں نے الیکٹرانکس کی طرف اپنی ڈائریکٹ کیا. پہلے تو ان کے بھی ربر اور ٹن کی ایکسپورٹس تھیں، اور انہوں نے پورا پلان کر کے پہلے اسمبلی پلانٹس بنائے، پھر الیکٹرانکس کو اسمبلی پلانٹس کاٹیج انڈسٹری بنایا پہلے، کہ گھروں میں لوگوں نے اسمبلی الیکٹرانکس کی شروع کی، اور پھر دیکھتے دیکھتے 80 ارب ڈالر کی انہوں نے ایکسپورٹ شروع کر دی. تو ہمارا بھی اب یہ ڈائریکشن ہے، ہمیں پورا بحیثیت قوم ایک اب نالج اکانومی کی طرف جانا ہے. اور وہ یہ جو آج یہ انسٹیٹیوٹ، اور مجھے بڑی خوشی ہے اس کی، کیونکہ ہمیں اس میں پختونخوا کی گورنمنٹ نے پوری طرح کوآپریٹ کیا. میں تو کوچ تھا، کیپٹن تو نہیں تھا اس وقت، کیونکہ چیف منسٹر سے ہمیں کنونس کر رہا تھا، اور پرویز خٹک نے پوری طرح ساتھ ہمارے ملے. کیونکہ مشکل ہوتا ہے، اتنے زیادہ پہلی بجٹ چھوٹے ہوتے ہیں، اس بجٹس میں سے اتنی زیادہ ڈیمانڈز ہوتی ہیں، اور پھر لوگ جو پولیٹیکل گورنمنٹس ہوتی ہیں وہ کوشش کرتی ہیں کہ جو بھی چیز بنے تو 5 سال ان کے سے پہلے بن جائے، تاکہ وہ الیکشن سے پہلے بنے اور وہ پھر اس کو دکھا کے تو اگلا الیکشن جیت سکے. تو اس طرح کی انسٹیٹیوٹ جو بڑا لانگ ٹرم جسٹیشن تھا، بڑی میں داد دیتا ہوں پختونخوا کی حکومت میں کہ انہوں نے اس میں انویسٹ کیا. اور یہ آج شاید وہ ایک سٹیپ لیا جو باقی جتنی بھی انہوں نے اچھے کام کیے پختونخوا کی گورنمنٹ نے، یہ سب سے بہتر ٹائم ثابت کرے گا کہ یہ سب سے بہتر انہوں نے. تو میں
سب کو اکنالج کرتا ہوں میں. وہ آپ کے جو وہ مجھے نظر ہی نہیں آ رہا تو میں انہوں کیا مجھے بھول ہی گئی انگریزی. I want to take this opportunity to thank people sitting in China and in Austria. I want to thank them for the cooperation and the way they have helped us in setting up this institute and for future cooperation. So I want to thank you, and from our side, from the Pakistani, from me as the Prime Minister and my country, we want to welcome you to Pakistan. Whenever you have time, please come over. You will be our honored guests. Thank you. Okay, ji.